بابن انسلہ فی صوبن مسلبن او تصاویرن اگر ایسے کپڑے میں نماز پڑھے کہ جس پہ صلیب بنی ہوئی ہو مسلب صلیب کا نشان ہو او تصاویرہ یا تصویریں بنی ہوئی ہو حل تفسد صلاتہ کیا اس کی نماز فاسد ہو جائے گی وما ینہا عن ذالک اور جو کچھ اس سے روکا گیا اس کا بیان یہ بہت سے لوگ سوال کرتے ہیں کہ جی اگر کوئی ایسا کپڑا ہے اگر کپڑے پہ تصویریں بنی ہوئی بعض اوقات اتنے چھوٹے چھوٹے ایسے بھلو سے یا بیئر بنے ہوئے ہوتے تو کیا اس کپڑے میں نماز ہو جاتی ہے یا نماز ہی نہیں ہوتی یا کمرے میں اگر پردے پہ ایسی کوئی چیزیں ہیں یا ویسے کچھ لٹکا ہوا ہے تو کیا حکم ہے حدثنا ابو معمر عبداللہ ابن عمر قال حدثنا عبد الوارث قال حدثنا عبد العزیز ابن صہیب عن انس قال حضرت انس کہتے ہیں کانا قرام تھا ایک پردہ پردہ قرام جو ہوتا ہے نا یہ باریک اون کا پردہ ہوتا ہے جیسے نیٹ قسم کا لعائشہ تھا حضرت عائشہ کے لیے سترت بھی جانب بیتہا جس سے انہوں نے اپنے گھر کے ایک کونے کو یا ایک حصے کو ڈھانکا تھا یعنی ایک طرف ڈالا تھا فقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا امیتی انا ہٹا دو اس کو ہم سے یعنی یہ مت لٹکاؤ قرام کی ہذا اپنا یہ پردہ ہم سے ہٹا دو یعنی اس کو نہیں لگاؤ فَإِنَّهُ لَا تَزَالُ تَصَاوِيرُهُ تَعْرِضُ فِي صَلَاتِ کیوں اس لیے کہ اس کی تصویریں مسلسل میری نماز میں آنکھوں میں گھومتی ہیں یعنی میں جب نماز پڑھتا ہوں تو یہ تصویریں مجھے اپنے سے غافل کر لیتی ہیں اور میرے آنکھوں کے سامنے گھومتی رہتی یعنی آپ دیکھیں ایک بعض وقت کوئی چیز آپ دیکھتے ہیں تو اس کا جو ایک پرنٹ عکس بن جاتا ہے آپ کے دماغ میں تو آپ نہ بھی دیکھ رہے ہو تو وہ عکس آپ کو نظر آتا رہتا ہے تو آپ نے فرمایا کہ ایسی چیز مت لگاؤ کہ جس سے نماز میں کسی قسم کی ڈسٹریکشن ہو یہاں صلیب کا لفظ نہیں آیا حدیث میں لیکن صلیب کا بھی وہی حکم ہے جو تصاویر کا ہے اور کتاب اللباس میں ایک اور حدیث آتی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے گھر میں کوئی ایسی چیز نہ چھوڑتے جس پر صلیب بنی ہوئی ہوتی تھی یعنی صلیب کا کوئی ڈیکوریشن پیس یا کوئی چیز آپ کے گھر میں نہ ہوتی تھی کیوں اس لیے کہ وہ ایک مذہبی علامت ہے ایک شعار ہے ایک پہچان ہے کیونکہ آپ دیکھیں کہ جب آپ کسی خاص ریلیجن کو ماننے والے کے گھر میں جاتے ہیں تو اس کے گھر میں کچھ نہ کچھ ایسی علامات ملتی ہیں جو انڈیکیٹ کرتی ہیں کہ وہ کس مذہب سے بلانگ کرتا ہے مسلمانوں کے گھروں میں کعبہ کی تصویر یا کوئی آیت لگی ہوئی ہے اسی طرح کی ڈیکوریشن اور عیسائیوں کے گھروں میں کرسمس ٹری یا صلیب یا اس قسم کی چیزیں اب تو فرق ویسے کم ہی رہ گیا ہے لیکن چلیں باب من صلى في فروج حرير ثم نزعه اگر کوئی فروج کہتے ہیں کوٹ کو کوئی اگر ریشمی کوٹ میں نماز پڑھے اور پھر اس کو اتار دے ریشم کا کوٹ یا ریشم کا چغا حدثنا عبداللہ بن یوسف قال حدثنا اللیث عن یزید عن ابی الخیر عن عقبت بن عامر قال اہدی علی النبی صلی اللہ علیہ وسلم فروج حریر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ریشم کا کوٹ دیا گیا ہدیے کے طور پر یعنی آپ کو کہیں سے بطور گفٹ ملا فلبسہ تو آپ نے اس کو پہنا فصلى فیہ اس میں نماز پڑھی ثم انصرف پھر سلام پھیرا فنزعوا نزعا شدیدا تو کھینچ کے اسے اتار دیا کل کارہ جیسے سخت ناپسند کرنے والے لہو اس کو وقال لا ينبغي هذا للمتقين ایسا لباس متقین کے لیے زیبا نہیں اور شاید آپ نے پہن اس لیے لیا ہوگا کہ اس وقت ریشم حرام نہیں ہوا ہوگا مردوں پر اس کے بعد تو واضح طور پر آپ نے ریشم اور سونے کو ہاتھ میں لے کے فرمایا تھا یہ میری امت کی عورتوں کے لیے حلال ہے لیکن مردوں کے لیے حرام ہے کیوں اس لیے کہ ریشم پہننے سے انسان کے اندر اسی قسم کے نازک جذبات پیدا ہوتے ہیں جبکہ مردوں کی طبیعت میں ایسی خشونت ہونی چاہیے جو جہاد کے لیے اور دلیری ان کے اندر ایک بہترین وصف ہونا چاہیے مردوں کو عورتوں کی مشابہت کرنے سے منع کیا گیا ہے ورنہ مرد اور عورت کا فرق ہی نہیں رہے گا اور یہ فرق اللہ تعالیٰ نے دونوں کے لیے اٹریکشن کا باعث رکھا ہے اور اگر یہ فرق ختم ہو جائے تو ان نیچرل چیز ہو جاتی ہے تو اس لیے آپ نے دونوں کے درمیان فرق قائم رکھنے کے لیے ایک کے لیے حلال اور دوسرے کے لیے حرام